बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह का नवा उसूल डिस्कस करेंगे। हमने 40 रूल्स ऑफ लव को डिस्कस करना शुरू किया था। आज का रूल बहुत ही मीनिंगफुल है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आजकल हमारी ज़िंदगियां जिस तरह चल रही है, जिस तरह मसाइल हमारे सामने हैं, जिन मसाइल का हमें सामना करना पड़ता है रोज़मर्रा के मामूल के मुताबिक, उसको ये बहुत अच्छे से एड्रेस कर सकता है। और अगर इस मसले पे हमने काम किया जो इस रूल में एड्रेस हुआ है तो हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। द रूल सेज दैट पेशेंस डज़ नॉट मीन टू पैसिवली एंड्योर। सब्र का ये मतलब नहीं होता कि आप गैर फ़आली तौर पर बर्दाश्त करें। इसका मतलब ये है कि आप सब्र कर रहे हो और मीन वाइल आप उस सब्र से नफ़रत भी कर रहे हो, उसी सब्र पर आप खुश नहीं हो, तो इसे सब्र नहीं कहते। इट मीन्स टू बी फोर साइटेड इनफ टू ट्रस्ट द एंड रिज़ल्ट ऑफ ए प्रोसेस। अब सब्र किसे कहते हैं? तो इसका मतलब उस दर्जे की दूरंदेशी है जो आपको एक अमल के नतीजे पर ट्रस्ट करने वाला बनाए, यकीन करने वाला बनाए कि भाई हाँ ये काम मैं कर रहा हूँ तो इसका एंड रिज़ल्ट जो है मुझे मिलेगा ही मिलेगा, कोई ना कोई नतीजा और अच्छा नतीजा मुझे मिलेगा ही मिलेगा। What does patience mean? अब दोबारा एम्फेसाइज कर रहे हैं कि सब्र का और क्या मतलब है। It means to look at the thorn and see the rose। इसका मतलब ये है कि कांटे पर नज़र जब हमारी पड़ जाए तो हमें गुलाब का फूल नज़र आ जाए। To look at the night and see the dawn। रात को देखकर हमारे जहन में दिन का तस्वर बन जाए, इसे सब्र कहते हैं। अब बेसब्री किसे कहते हैं? तो आगे बताते हैं कि इम्पेशेंस मीन्स टू बी सो शॉर्ट साइटेड हैज़ टू नॉट बी एबल टू सी द आउटकम। बेसब्री का मतलब उस दर्जे की नाआकिबत अंदेशी है जो आपको एक अमल के नतीजे को देखने से बेजार कर दे। बेसब्री वो है कि आप एक अमल के नतीजों को देखने से मायूस हो जाओ कि भाई इसका कोई आउटकम निकल ही नहीं सकता या मेरा अंजाम बहुत बुरा होगा, इसको बेसब्री कहते हैं। द लवर्स ऑफ गॉड नेवर रन आउट ऑफ पेशेंस। अल्लाह के जो आशिक होते हैं उनके पास सब्र कभी ख़त्म नहीं होता। फॉर दे नो दैट टाइम इज़ नीडेड फॉर द क्रीसेंट मून टू बिकम फुल। क्योंकि अल्लाह के जो आशिक होते हैं वो जानते हैं कि नीम हिलाल को 14वीं रात का चाँद बनने के लिए वक्त लगता है। अब इस रूल में शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह क्या कहते हैं कि हमारे लिए पेशेंस को और इम्पेशेंस को डिफ़ाइन कर देते हैं। वो बताते हैं कि सब्र किसे कहते हैं, बेसब्री किसे कहते हैं। तो बेसिकली वो सब्र करने पर जो है वो एम्फेसाइज़ करते हैं, वो ये कहते हैं कि हालात जितने भी टफ़ हो जाए सब्र का दामन हमने हाथ से नहीं छोड़ना। और सब्र को वो कहते हैं कि हम देखें ऐसा कोई भी गुलाब का फूल नहीं है जिसमें कांटे ना हो। कांटे होते हैं फिर फूल निकलता है। तो वो कहते हैं कि अगर हम कांटे को देखें ना तो हमारे जहन में फूल की तस्वीर आ जानी चाहिए। फूल बेसिकली वहाँ पे मौजूद नहीं होगा लेकिन तस्वर में आ जाएगा कि भाई कुछ दिनों के बाद फूल ने भी आ जाना है। इसी तरह जब हम रात को देख लेते हैं ना तो तस्वर में आना चाहिए, जहन में आना चाहिए कि कुछ ही वक्त बाद सुबह भी आ जाएगी। तो ये जो उम्मीद लगाना है इसको ही सब्र कहते हैं। और सब्र का मतलब ये नहीं है कि आप गैर फ़आली तौर पर जो है आप बर्दाश्त कर रहे हो। सब्र बर्दाश्त को नहीं कहते। सब्र पे तो नेकियां मिलती है ना। सब्र का तो ही हुक्म है हमें। सब्र जो है हमें वो नेक नियति के साथ करनी चाहिए और दिल की खुशी के साथ करनी चाहिए। ठीक है, सब्र का मतलब ये है कि आप लाइट एट द एंड ऑफ द टनल देख लो। बिल्कुल तारीकी है लेकिन बिल्कुल आखिर में आपको एक शमा जलती हुई नज़र आ रही है कि भाई जो भी मैं आज काम कर रहा हूँ इसका फल मुझे इंशाल्लाह एक न एक दिन ज़रूर मिलेगा। ठीक है, अब इस रूल में शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह ने सब्र के एक पहलू को छेड़ा है जो अगर हम सिंपल मानों में समझे कि वक्त लगता है यार काम में, तो हमें ये सब्र करना चाहिए कि मतलब थोड़े वक्त के बाद अच्छाई आ जाएगी, थोड़े वक्त के बाद अच्छा वक्त आ जाएगा, अच्छा ज़माना आ जाएगा, हमें अपने मेहनत का फल मिल जाएगा। तो हमें सब्र करना चाहिए। गोया सब्र वक्त के मानी में है। अब मैं आपको मौलाना रूम का एक उन्होंने लिखा है इसके बारे में, सब्र के बारे में। उनके अशार है पूरा एक। अब इसको मैं क्या कहूँ यार, उर्दू में मेरा नाम ज़हन में नहीं आ रहा है इसका कि इसको उर्दू में क्या कहते हैं, लेकिन एक पूरी एक लंबी सी कन्वर्सेशन है उनकी, एक पूरी शायरी है जिसमें उन्होंने ये बताया है, सब्र के बारे में बताया है। और सब्र का एक और मानी जो है, एक और पहलू हमें वहाँ से मिल जाएगा। तो बहुत खूबसूरत अशार है,
اس کو پڑھتے ہیں. ڈسٹرکشن پریسیڈز رینیول، یہ اس کا عنوان ہے کہ تجدید سے پہلے تباہی ہوتی ہے، رینیول سے پہلے ڈسٹرکشن ضرور ہوتی ہے. السرینو جب تعمیر ہوتی ہے تو اس سے پہلے تباہی ضرور ہوتی ہے. اس ٹائٹل کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دوں تو اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو دیکھیں نا تو ان پہ کتنے ظلم ہوئے تھے، تو ظلم ہوئے اس کے بعد اسلام کیسے ابھرا ہے. اگر ہم منگول کو دیکھ لیں، منگول نے کتنا ظلم کیا تھا مسلمانوں پر، لیکن اس ظلم کے بعد کیسے خلافت عثمانیہ آئی ہے اور کتنے سالوں تک انہوں نے پھر حکومت کی ہے. تو اس کا مطلب سمپل یہی ہے کہ تجدید سے پہلے تباہی ہوتی ہے. ٹف ٹائمز ہوتے ہیں پہلے، اس کے بعد جو ہے اچھا وقت بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. A man started to break up the earth with a spade. ایک آدمی نے زمین کو بیلچے سے کودنا شروع کر دیا. A fool came and shouted at him, why are you ruining the soil? ایک بیوقوف آیا اور اسے کہنے لگا کہ کیوں آپ زمین کو کیوں خراب کر رہے ہو. You idiot, the man cried. Go away and don't bother me. بیوقوف آدمی چلائے اور اسے کہا کہ بھاگ جاؤ یار یہاں سے، کیوں میرا دماغ خراب کر رہے ہو، مجھے پریشان مت کرو. وہ آدمی نہیں کیا. تو یہ آگے کیا بتاتا ہے؟ Understand the difference between destruction and growth. تباہی اور نشو و نما میں فرق کو سمجھے. تو اب فرق بتایا جا رہا ہے. How could this soil become a rose garden or wheat field before it's broken up and ruined and made ugly? جب تک میں اس زمین کو، یہ زمین جو ہے پھولوں کا باغ اور گندم کی فصل کیسے بن سکتی ہے جب تک میں اس کو تباہ نہیں کروں گا، جب تک میں اس کو بدصورت نہیں بناؤں گا. بدصورت مطلب زمین جو ہے ایسے ہموار ہوتی ہے نا، تو جب تک میں اس کو کودوں گا نہیں، اس کو اگلی نہیں بناؤں گا، کودنے سے وہ بدصورت ہو جاتی ہے ایک قسم سے. تو جب تک میں اس کا یہ حال نہیں بناؤں گا تب تک اس میں پھول کیسے اگ سکتے ہیں، تب تک اس میں گندم کی فصل کیسے اگ سکتی ہے. How could it become orchards and harvest and leaves and fruit before it is utterly destroyed and worn down? جب تک میں اس کو کمپلیٹلی تباہ نہیں کروں گا، جب تک میں اس کو کودوں گا نہیں، تو اس میں یہ باغ کیسے بنے گا، باغات کیسے بنیں گے، یہ پیداوار کیسے کرے گی، یہ پتے اور پھول کیسے اگائے گی، جب تک میں اس کو تباہ نہیں کروں گا، جب تک میں اس کو کودوں گا نہیں. Before you pierce an abscess with a knife, how can it heal and how can you regain your health? جب تک ہم پوڑی میں سوراخ نہیں کرتے نا، تب تک اس سے وہ جو پیپ ہوتا ہے اس کے اندر وہ کیسے باہر نکلے گا اور ہم شفایاب کیسے ہوں گے، اب دوبارہ اپنے ہیلتھ کو کیسے پائیں گے جب تک ہم پوڑی میں سوراخ نہیں کرتے، اس سے سارا گند جب تک ہم باہر نہیں نکالتے، شفایاب کیسے ہوں گے ہم. Until the doctor purifies your humors with his cures, how can your illness disappear and true healing arrive? جب تک ڈاکٹر آپ کے وجود کے جو ہیومرز ہیں ان کو خاص پروپورشن میں نہیں کرتا، ان کو برابری میں نہیں کرتا، تب تک آپ کیسے شفا پا سکتے ہو، تب تک آپ اپنی اوریجنل ہیلتھ کو کیسے پا سکتے ہو. When a tailor cuts up a cloth piece by piece, does anyone go up to him and strike him and say, why have you torn up this beautiful satin? What can I do with scrap of torn up cloth? جب ایک ٹیلر ایک خوبصورت کپڑے کو پر کینچی پھیرتا ہے اور اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے تو کیا اس کے پاس کوئی جاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ تم نے میرے خوبصورت کپڑوں کے ساتھ کیا کیا، خوبصورت سوٹ کے ساتھ کیا کیا، اب میں ان چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کا کیا کروں گا؟ تو کیا ٹیلر کو، درزی کو کوئی یہ کہتا ہے؟ Each time that builders come to repair an old building, don't they begin by destroying what was there before? ہر دفعہ جب معمار عمارت کڑی کرنے کے لیے آتا ہے تو کیا وہ جو پہلے سے موجود عمارت ہوتی ہے کیا وہ اس کو تباہ نہیں کرتا، اس کو گرا نہیں دیتا؟ Look at the carpenter or the blacksmith or the butcher. ترکان کو دیکھو، لوہار کو دیکھو، کسائی کو دیکھو. With them too you will find destruction precedes renewal. ان کے پاس بھی، ان کے کام پر جب آپ غور کرو گے تو آپ کو یہ لگے گا کہ تجدید سے پہلے، کچھ بننے سے پہلے تباہی ضرور ہوتی ہے. Destruction precedes renewal. If you don't subject wheat to the grinding millstone, how will bread ever come to decorate your table? اگر آپ گندم کو چکی میں نہیں ڈالو گے تو روٹی آپ کے دسترخوان کی زینت کیسے بنے گی؟ تو مولانا روم نے ایک بہت خوبصورت پوئم کہی ہے. اس میں یہی ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہم نے صبر کرنا ہے، اور صبر ہم نے کن معنوں میں کرنا ہے؟
ہم نے ٹف ٹائم سے گزرنا ہے. ٹف ٹائم آئیں گے تو ہم نے ان پر صبر کرنا ہے. صبر اس لیے کرنا ہے کیونکہ آج اگر میں ٹف ٹائم سے گزر رہا ہوں نا تو کل اچھا وقت بھی آئے گا. تو آج کی اس ویڈیو سے ہم نے صبر کے 2 معنی سیکھ لیے. ایک صبر ان معنوں میں ہم نے سیکھ لیا کہ وقت لگتا ہے ہر کام میں. آج میں ایک کام کر رہا ہوں، اس میں اگر آسانی ہے یا اس میں مشکل ہے، اس کام میں اگر میرے اوپر ٹف ٹائمز ہے یا نہیں ہے، لیکن تو میں نے صبر کرنا ہے کہ بھائی آسانی ہے یا مشکل ہے، میں نے کرنا ہے. چلو آسانی ہے، میں نے کرتے رہنا ہے. اگر مجھے نتیجہ آج نہیں مل رہا تو کچھ وقت کے بعد مل جائے گا. دوسرا پہلو صبر کا یہ ہے کہ آپ کام کر رہے ہو لیکن بہت زیادہ جو ہے اس میں تکالیف ہے، مشکلات ہے، کبھی نہیں ہو رہا آپ سے، کبھی توڑا ہو رہا ہے، لوگ آپ سے اس میں آگے ہیں، تو پھر بھی آپ نے اس میں برداشت کرنا ہے. ابھی آپ جو ہے آپ کے ڈسٹریکشن کی ایج ہوگی، ابھی آپ تباہی میں ہوں گے، ایک قسم سے خود پر کام کر رہے ہوں گے، خود کو توڑ رہے ہوں گے آپ، لیکن اسی ٹوٹنے سے ایک دن آپ کچھ بن بھی جاؤ گے. تو اس پوری ویڈیو کا خلاصہ یہی ہے، ایک جملے میں بتا دوں آپ کو کہ ٹوٹ کر ہی چیز بنتی ہے، اور چیز 1-2 دن میں نہیں بنتی، وقت لگتا ہے. جس طرح کہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ کریسنٹ مون جو ہوتا ہے، جو نیم ہلال جو ہوتا ہے، نیم ہلالی چاند کے لئے نیم ہلال، اس کو 14ویں رات کا چاند بننے کے لیے وقت لگتا ہے. تو یہ تھا شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کا نواں رول. امید ہے کہ اس سے آپ کو ہیلپ ملی ہوگی اور یہ میرے اور آپ کے سمجھ میں آیا ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صبر جیسی جو عظیم نعمت ہے اس سے نوازے، اور بے صبری سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، اور ان باتوں پر اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے. اگلی ویڈیو میں 10واں رول آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما علینا الا البلاغ.